اوکے اللہ ساٹھ یار ساٹھ کھال، یہ ماشاء اللہ کھال اور گندم مکس کر رہے ہیں اس میں، اور کیونکہ آپ بھی کھلاؤ گے تو جانور صحت بھی پکڑے گا اور موٹا بھی ہوگا۔ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کریں، انشاءاللہ یہ آپ چیک کر سکتے ہو بکریوں کی خوراک ہے یہ، اور یہ دیکھو آپ، یہ چیزیں آپ چیک کر سکتے ہو۔ کھال کو دو گھنٹے پانی میں ڈبو کے اور اس میں گندم خشک مکس کر کے وہ ڈال دینی ہے آپ نے، دو گھنٹے کھال کو پانی میں ڈبو کے باقی کھال آپ مکس کر دو نا گندم، تو زبردست کھائیں گے بھی، اسے چرا بھی کریں گے اور صحت بھی نکالیں گے، انشاءاللہ قد بھی کریں گے۔